अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। तो एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल चॉक एंड डस्टर एकेडमी में। जैसा कि आपको मालूम है कि ये वीडियो आरपीएससी असिस्टेंट प्रोफेसर यूपी टीजीटी पीजीटी डीएसएसबी टीजीटी पीजीटी यूजीसी नेट जेआरएफ और दीगर तमाम एग्ज़ाम के लिए मुफीद और कारआमद साबित होगी। तो बने रहिए इस वीडियो में एंड तक बिना स्किप किए हुए। और आगे की जानकारी के लिए आप हमारे व्हाट्सएप नंबर 9045220432 पर रब्ता कर सकते हैं। तो आइए आज का हमारा पहला सवाल है, ओस में सोना, ओस में फिरना जिस्म इंसानी के लिए क्या है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1 मुज़र है। अगला सवाल है, सही झेल में सही मंदरजा झेल में सही इमला की निशानदेही कीजिए। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1 अस्तबल। नेक्स्ट सवाल है, डॉक्टर जाकिर हुसैन ने गांधी जी पर किस ज़ुबान में किताब लिखी थी? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 4 जर्मनी। नेक्स्ट सवाल है, कहानी एहसान का बदला एहसान में किस शहर के ताजिर का बयान है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3 आदिलाबाद। अगला सवाल है, मलूल होना का क्या माना है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1 मायूस होना। नेक्स्ट सवाल है, उर्दू के पहले नावल निगार कौन है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 4 नज़ीर अहमद। अगला सवाल है, बागो बहार में कुल कितने किस्से हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2 5 किस्से हैं। नेक्स्ट सवाल है, आज़ाद बख्त किस मुल्क का बादशाह था? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3 रोम का। नेक्स्ट सवाल है, लफ्ज़ एलची के क्या माने हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1 सफ़ीर। अगला सवाल है, निशापुर किस मुल्क का एक मशहूर शहर है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1 ईरान। अगला सवाल है, हम खरमा व हम सवाब के क्या माने हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2 किसी चीज़ से वक्त 2 फ़ायदे। अगला सवाल है, सैयद हवस किसका लिखा ड्रामा है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 4 आगा हश्र काश्मीरी। अगला सवाल है, ताअम्मुक के माना क्या होते हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3 गहराई। अगला सवाल है, मजमून सवेरे जो कल आँख मेरी खुली में कृपा शंकर ब्रह्मचारी कौन थे? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1 मुसन्निफ़ का पड़ोसी। अगला सवाल है, दम लिया था न क़यामत ने हनूज़ फिर तेरा वक्त सफ़र याद आया मंदरजा बाला शेर किसका है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2 गालिब का है। नेक्स्ट सवाल है, जज्बात का महशरिस्तान से क्या मुराद है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2 दिल। लिप्पा किसको कहते हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3 दुपट्टे पर टाँकी जाने वाली किरनी। अगला सवाल है, कुबरा की चौथी का जोड़ा किस रंग का था? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2 सफ़ेद। नेक्स्ट सवाल है, हमीदा कौन थी? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1 कुबरा की छोटी बहन। अगला सवाल है, गालिब ने खत बनाम हर गोपाल तुफ्ता में अपने किस दोस्त का जिक्र किया है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2
منشی نبی بخش حقیر۔ اگلا سوال ہے، غالب نے اپنے مکتوب میں اپنے مکان مالک کا کیا نام بتایا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3، حکیم محمد حسن خان۔ اگلا سوال ہے، غالب نے ہر گوپال تفتہ سے کیا گزارش کی تھی؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2، دہلی نہ آنے کی۔ اگلا سوال ہے، جو احسان ولی نے اردو شاعری پر کیا تھا وہی احسان گلکرسٹ نے اردو نثر پر کیا ہے، یہ کس کا قول ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2، مولوی عبدالحق۔ نیکسٹ سوال ہے، میر امن نے ملا حسین وائس کاشفی کی کس کتاب کا اردو میں ترجمہ کیا تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3، اخلاق محسنین۔ نیکسٹ سوال ہے، گل مغفرت کس کی تصنیف ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3، سید حیدر بخش حیدری۔ اگلا سوال ہے، میر امن کہاں کے رہنے والے تھے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 1، دلی کے۔ اگلا سوال ہے، مثنوی کتب مشتری کس کی تخلیق ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 1، ملا وجھی کی ہے۔ اگلا سوال ہے، کنہیا لال کپور کا تعلق کس ادبی صنف سے ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 4، طنز و مزاح۔ نیکسٹ سوال ہے، غالب جدید شعراء کی مجلس کی صدارت کس نے کی؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2، ن راشد۔ اگلا سوال ہے، وکرماجیت ورما نے جدید شعراء کی مجلس میں جو کلام سنایا اس کا تعلق کس صنف شاعری سے تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 4، گیت۔ نیکسٹ سوال ہے، جدید شعراء کی ایک مجلس میں م ارشد نے جو نظم پڑھی اس کا عنوان کیا تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2، بدلہ۔ نیکسٹ سوال ہے، ماہ اصل سے کیا مراد ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 4، سہاگ رات۔ اگلا سوال ہے، قرۃ العین حیدر کا پہلا ناول کون سا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3، میرے بھی صنم خانے۔ نیکسٹ سوال ہے، قرۃ العین حیدر کے والد کا نام کیا تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2، سجاد حیدر یلدرم۔ نیکسٹ سوال ہے، بات میں بات کرنے کا فن کس صنف کو کہا گیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3، انشائیہ کو۔ نیکسٹ سوال ہے، میر امن کس کی مدد سے فورٹ ولیم کالج میں ملازم ہوئے تھے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3، میر بہادر علی حسینی۔ نیکسٹ سوال ہے، مذہب عشق کس کی تخلیق ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 4، نہال چند لاہوری۔ اگلا سوال ہے، سنگھاسن بتیسی کس کی تصنیف ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 1، للو لال۔ اگلا سوال ہے، تذکرہ گلشن ہند کس سے منسوب ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2، مرزا علی لطف۔ اگلا سوال ہے، شبلی نعمانی کہاں پیدا ہوئے تھے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2، اعظم گڑھ۔ اگلا سوال ہے، شبلی علی گڑھ میں کس زبان کے استاد تھے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3، فارسی۔ نیکسٹ سوال ہے، دارالمصنفین کہاں قائم ہوا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 1، اعظم گڑھ۔ نیکسٹ سوال ہے، موازنہ انیس و دبیر کس کی کتاب ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 4، شبلی کی۔ نیکسٹ سوال ہے، فورٹ ولیم کالج کب قائم ہوا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 1، 4 مئی 1800۔
نیکسٹ سوال ہے مادھونل اور کام کنڈیلا کا اردو میں ترجمہ کس نے کیا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 1 مظہر علی خاں ولد۔ نیکسٹ سوال ہے شبلی کی کس تصنیف کو سید سلیمان ندوی نے مکمل کیا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2 سیرت النبی۔ نیکسٹ سوال ہے بچوں کے لیے قصص ہند کے نام سے کس نے کہانیاں لکھی تھیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3 محمد حسین آزاد۔ نیکسٹ سوال ہے محمد حسین آزاد کے والد کا نام کیا تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 1 مولوی محمد باقر۔ اگلا سوال ہے مندرجہ ذیل میں کس افسانے کے مجموعے کو انگریزی حکومت نے ضبط کیا تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3 سوز وطن۔ نیکسٹ سوال ہے ولی نے پہلے دکن میں کس صنف شاعری کا دورہ تھا؟ ولی سے پہلے دکن میں کس صنف شاعری کا دورہ تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2 مثنوی کا۔ نیکسٹ سوال ہے کس شاعر کو فن موسیقی میں مہارت حاصل تھی؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2 خواجہ میر درد۔ نیکسٹ سوال ہے نذیر اکبر آبادی کا پورا نام کیا تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 1 شیخ ولی محمد۔ اگلا سوال ہے لندن کی ایک رات کس کی تصنیف ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3 سجاد ظہیر۔ اگلا سوال ہے کرشن چند کا بچپن کہاں گزرا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2 کشمیر۔ نیکسٹ سوال ہے کرشن چند کے پہلے افسانوی مجموعے کا کیا نام تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 1 طلسم خیال۔ اگلا سوال ہے کس ادیب کو بننے بھائی کے نام سے جانا جاتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2 سجاد ظہیر۔ اگلا سوال ہے میر انیس کے والد کا کیا نام ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2 میر خلیق۔ اگلا سوال ہے علامہ اقبال نے شاعری میں کس سے اصلاح لی؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2 داؤد دہلوی۔ نیکسٹ سوال اقبال نے ابتدا میں اپنی نظمیں کہاں پڑھیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2 انجمن حمایت اسلام۔ نیکسٹ سوال ہے کس شاعر نے مغربی طرز معاشرت کو ظرافت کا موضوع بنایا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2 اکبر الہ آبادی۔ اگلا سوال ہے نہیں ہے چیز نکمی کوئی زمانے میں، کوئی برا نہیں قدرت کے کارخانے میں، مندرجہ بالا شعر کس شاعر کا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 4 اقبال کا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے مندرجہ ذیل میں کسے رومانی شاعر کہا جاتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3 اختر شیرانی کو۔ اگلا سوال ہے نظم ایک پودا اور گھاس کے شاعر کون ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3 عبدالغفار مدھولی۔ اگلا سوال ہے دنیا میں کس چیز کی تلافی نہیں ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3 وقت کی۔ اگلا سوال ہے شاعر فطرت کے طور پر کون مشہور ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2 جوش ملی آبادی۔ نیکسٹ سوال ہے اردو میں سوانح نگاری کا بانی کسے کہا جاتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2 حالی۔ اگلا سوال ہے آل احمد سرور نے کس کتاب کو اردو شاعری کا پہلا منشور مینیفیسٹو کہا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 4 مقدمہ شعر و شاعری۔ نیکسٹ سوال ہے ڈرامہ یہودی کی لڑکی میں عذرا کون ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3 ایک بوڑھا یہودی۔ اگلا سوال ہے اردو میں انشائیہ کی ابتدا کس رسالے سے ہوئی؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2 تہذیب الاخلاق۔ اگلا سوال ہے اردو میں خاکہ نگاری کا آغاز کس نے کیا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 1
फरहत उल्लाह बेग। अगला सवाल है, चंद हम असर किसके खाकों का मजमुआ है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, मौलवी अब्दुल हक। नेक्स्ट सवाल है, दबिस्तान दिल्ली के शायरों की अहम खसूसियत क्या है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 4, शायरी में तसव्वुफ़ की गहराई की छाप नज़र आती है। अगला सवाल है, मंदरजा झैल शोरा में किसका ताल्लुक़ दबिस्तान लखनऊ से है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2, नासिक। नेक्स्ट सवाल है, दिल्ली कॉलेज का क़याम कब अमल में आया? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, 1825। नेक्स्ट सवाल है, मंदरजा झैल में दिल्ली कॉलेज का प्रिंसिपल कौन था? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, डॉक्टर स्प्रिंगर। नेक्स्ट सवाल है, मंदरजा झैल में इसमें मुसग्गर की शनाख्त कीजिए। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, संदूकचा। अगला सवाल है, नून मीम राशिद का पूरा नाम क्या है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2, नज़र मोहम्मद। अगला सवाल है, ऐसी नज़्म जिसके हर बंद में 8 मिसरे होते हैं क्या कहलाती है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, मुसम्मन कहलाती है। नेक्स्ट सवाल है, वो फ़ेल जिसका फ़ाइल मालूम हो उसे क्या कहते हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 4, फ़ेल मारूफ। अगला सवाल है, अमानत की इंद्र सभा में कुल कितने किरदार हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, 8। नेक्स्ट सवाल है, ड्रामा शाहजहाँपुर की शांति बाई किसने लिखा है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2, हबीब तनवीर। नेक्स्ट सवाल है, नाटक सागर किसकी तसनीफ़ है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 4, मोहम्मद उमर नूर इलाही। अगला सवाल है, आगा हश्र कश्मीरी के पहले ड्रामे का क्या नाम है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, आफ्ताब मोहब्बत। अगला सवाल है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की किताब तज़किरा का ताल्लुक़ किस सिन्फ़ से अदब से है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, सवाने उमरी। नेक्स्ट सवाल है, यादगार हाली के मुसन्निफ़ कौन हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, सालिह आबिद हुसैन। अगला सवाल है, किस चीज़ को तशबीह दी जाए उसे क्या कहते हैं? जिस चीज़ को तशबीह दी जाए उसे क्या कहते हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, मुशब्बह। अगला सवाल है, शमा के मानिंद हम इस बज़्म में चश्म नम आए थे दामन तर चले, मंदरजा बाला शेर में मुशब्बह भी की निशानदेही कीजिए। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, शमा। नेक्स्ट सवाल है, याद में वो बेमिसाल आँखें क्या हैं तेरी वो गज़ाल आँखें, मंदरजा बाला शेर में कौन सी सनत है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2, इस्तिआरा। अगला सवाल है, मंदरजा झैल में ज़मीर मुतकल्लिम की पहचान कीजिए। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, मुझ। नेक्स्ट सवाल है, मरसिए के अज्ज़ाए तरकीबी मुतय्यन करने का काम किसने किया? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2, मीर ज़मीर ने। नेक्स्ट सवाल है, निशातिया और निस्वानी अनासिर किस दबिस्तान की खसूसियत है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, दबिस्तान लखनऊ। नेक्स्ट सवाल है, मरसिए का सबसे आखिरी जुज़ क्या कहलाता है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 4, बैन कहलाता है। अगला सवाल है, उर्दू ज़ुबान दिल्ली के गर्दोनवाह में पैदा हुई, ये नज़रिया किसने पेश किया? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 4, मसूद हुसैन खां। नेक्स्ट सवाल है, सकबास बरादरे खिरद मुबास के क्या माने हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1,
कुत्ता बन जा मगर छोटा भाई मत बन। अगला सवाल है, 1936 में अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफीन के पहले इजलास की सदारत किसने की? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 95 का ऑप्शन नंबर है 3, प्रेमचंद। नेक्स्ट सवाल है, किस अदीब को मुसव्विर गम का लक़ब दिया गया है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, राशिदुल खैरी। अगला सवाल है, ख़वातीन के इस्लाह और फलाह व बहबूद के लिए किसने अफसाने और नावल लिखे? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, राशिदुल खैरी। अगला सवाल है, गंज हाय गरामाया किसके खाकों का मजमुआ है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, रशीद अहमद सिद्दीकी। अगला सवाल है, नौकरी में ओहदे का मुताल्लिक ख्याल न करना ये तो पीर का मज़ार है, निगाह चढ़ावे और चादर पर रखनी चाहिए, ये किस अफसाने का फ़िक्रा है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, नमक का दरोगा। अगला सवाल है, अफसाना नमक का दरोगा में दरोगा का क्या नाम है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 4, मुंशी बंशीधर। अगला सवाल है, लफ्ज़ ताख़ीर का मतज़ाद क्या है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2, ताजील। अगला सवाल है, लफ्ज़ हिज़र का मतज़ाद क्या है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2, सफ़र। अगला सवाल है, पारसी स्टेज का पहला दस्तयाब ड्रामा कौन है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2, खुर्शीद। अगला सवाल है, 1000 ईस्वी उर्दू के उभार का ज़माना है और 1193 निखार का, ये कौल किसका है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, सही शौकत सब्ज़वारी। अगला सवाल है, खा खा के ओस और भी सब्ज़ा हरा हुआ था, मोतियों से दामने सहरा भरा हुआ, इस शेर में कौन सी सनत है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, सनत तशबीह। अगला सवाल है, उठा शहर में हर तरफ शोर व गुल कि गायब हुआ इस चमन से वो गुल, मंदजा बाला शेर में सनत की पहचान कीजिए। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 4, इस्तिआरा। अगला सवाल है, गिरनी थी हम पे बर्क तजल्ली नतूर पर, देते हैं बाद ज़र्फ़ कदा देख कर, मंदजा बाला शेर में कौन सा लफ्ज़ तलमी की अलामत है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2, तूर। अगला सवाल है, असबाब बगावत हिंद किसकी तसनीफ़ है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, सर सैयद की है। अगला सवाल है, उसके रुखसार देख जीता हूँ आरज़ी मेरी ज़िंदगानी है, इस शेर में कौन सी सनत है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2, ईहाम। अगला सवाल है, शुमाली हिंदुस्तान में उर्दू नस्र की पहली किताब कौन सी है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, करबल कथा। नेक्स्ट सवाल है, लफ्ज़ एहतिजाज के क्या माने हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, ज़रूरत। नेक्स्ट सवाल है, साहिर लुधियानवी का असल नाम क्या था? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, अब्दुल हई। अगला सवाल है, खोजी किस नावल का किरदार है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, फसाने आज़ाद। अगला सवाल है, फसाने आज़ाद किसकी तख्लीक है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 4, रतन नाथ शर्सार की है। अगला सवाल है, ओसान खता होना मुहावरे का क्या मतलब है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, होश जाता रहना। अगला सवाल है, नासिर काज़मी कहाँ पैदा हुए थे? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2, अम्बाला में। अगला सवाल है, किस शायर का इल्म नजूम में महारत हासिल थी?
تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3 مومن۔ اگلا سوال ہے خواجہ حیدر علی آتش کے استاد کون تھے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2 مصحفی۔ اگلا سوال ہے پڑھنا سکھانے کے حروف تہجی کے طریقے میں کون سا جملہ درست نہیں ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 4 ہجے کے ذریعے پڑھنا سکھایا جاتا ہے۔ اگلا سوال ہے مندرجہ ذیل جملوں میں صوتی طریقے کے خامیوں کی نشاندہی کیجیے۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 4 طریقۂ تہجی کے مقابلے ضمیر پر زیادہ زور پڑتا ہے۔ اگلا سوال ہے مندرجہ ذیل جملوں میں دیکھو اور بولو طریقے کی خصوصیات میں کسے شامل نہیں کرتے ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 1 ہجے کرنا بہت جلد سیکھ لیتے ہیں۔ اگلا سوال ہے پڑھنا سکھانے کے کس طریقے میں قواعد کی ضرورت نہیں ہوتی؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3 جملہ واری طریقے میں۔ اگلا سوال ہے نفسیاتی اعتبار سے تدریس قواعد کے لیے کون سا طریقہ صحت مند ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 1 استقرائی طریقہ۔ اگلا سوال ہے لکھنا سکھانے کا وہ طریقہ جس میں خط مستقیم اور خط منحنی کھینچنے کی مشق کرائی جاتی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2 پیسٹالوجی کا طریقہ۔ اگلا سوال ہے تدریس قواعد کا روایتی اور قدیم طریقہ کون سا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2 استخراجی طریقہ۔ اگلا سوال ہے تحقیقی طریقہ کار کا موجد کسے کہا جاتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 1 پروفیسر آرم اسٹرانگ۔ اگلا سوال ہے کس طریقۂ تدریس میں طلبہ کی حیثیت انفعالی ہو جاتی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3 لیکچر کا طریقہ۔ اگلا سوال ہے مطالعے زیر نگرانی طریقے کی کیا خصوصیت ہوتی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3 استاد کی موجودگی اور نگرانی میں کام ہوتا ہے۔ اگلا سوال ہے تدریس سبق کے درمیان اعادہ کے سوالات کب کیے جاتے ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 4 سبق کے آخر میں۔ اگلا سوال ہے استحسانی اسباق کا کیا مقصد ہوتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 1 طلبہ میں لطف اندوزی اور ذوق سلیم کی تربیت کرنا ہوتا ہے۔ اگلا سوال ہے دوران تدریس جماعت میں سوال پوچھنے کا کون سا طریقہ درست نہیں ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2 استاد کو اپنا سوال بار بار دہرانا چاہیے۔ اگلا سوال ہے چاک بورڈ استعمال کرتے وقت استاد کو کس طرف کھڑا ہونا چاہیے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 4 بائیں۔ اگلا سوال ہے مندرجہ ذیل میں کون سی صرف بصری امدادی اشیاء ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3 چاٹ اور ماڈل۔ نیکسٹ سوال ہے طلبہ کو خاموش خوانی کس جماعت سے شروع کرانا چاہیے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3 تیسری جماعت سے۔ اگلا سوال ہے تفویض کا طریقہ کن جماعتوں میں استعمال نہیں ہو سکتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 1 پرائمری سطح پر۔ اگلا سوال ہے آغاز تدریس جو سوالات تحریر ذہنی یا آمادگی کے لیے پوچھے جاتے ہیں انہیں کیا کہا جاتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3 تمہیدی سوالات۔ اگلا سوال ہے آخذ معنی کے عمل میں کس چیز سے گریز کرنا چاہیے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2 براہ راست معنی بتانے سے۔ اگلا سوال ہے طلبہ کے تلفظ کی اصلاح کس طریقے سے کرانا چاہیے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 4
انفرادی طریقے سے۔ شمالی ہندوستان میں جو پراکرت بولی جاتی تھی اسے کیا کہتے ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 4 شورسینی۔ اگلا سوال ہے سنسکرت کس زبان کی ایک شاخ ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 1 آریائی زبان۔ نیکسٹ سوال ہے روایت اور بغاوت کس کی تصنیف ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3 احتشام حسین۔ اگلا سوال ہے کمپنی کے وکیل کا قتل کر کے وزیر علی کس طرف بھاگ گیا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 4 اعظم گڑھ۔ نیکسٹ سوال ہے وزیر علی کے کارنامے سن کر کس کے کارنامے یاد آتے ہیں؟ وزیر علی کے کارنامے سن کر کس کے کارنامے یاد آتے ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 1 رابن ہوڈ۔ اگلا سوال ہے ضالہ بارئی کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3 اولے پڑھنا۔ اگلا سوال ہے خدا کے نام خط کس زبان کی لوک کہانی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3 اسپینی۔ اگلا سوال ہے دودھ کی قیمت کس کے افسانوں کا مجموعہ ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3 پریم چند۔ اگلا سوال ہے کہانی خدا کے نام خط کا مرکزی کردار کون ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2 لین شو۔ اگلا سوال ہے کہانی نادان دوست میں چڑیا کے گھونسلے میں کتنے انڈے تھے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3۔ نیکسٹ سوال ہے شجر و حجر سے کیا مراد ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2 درخت اور پتھر۔ نیکسٹ سوال ہے مندرجہ ذیل میں کسے ڈرپوک سلاخ کل کہا گیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 4 اوس۔ تو آج کا ہمارا ویڈیو یہیں تک ہے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔